अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बतूल राजपूत और आप देख रहे हैं रेड जोन फाइल्स और मेरे साथ फहद हुसैन साहब मौजूद हैं। हम वैसे आमतौर पे हमें लग रहा होता है कि एक फ्लो में प्रोग्राम शुरू होगा, लेकिन जब प्रोग्राम शुरू होने लगता है तो कोई ना कोई बड़ी खबर आ जाती है। और फिलहाल की बड़ी खबर ये कि मौलाना फजल रहमान की मुलाकात हो रही है PTI से। बिल्कुल, और ये देखें बतूल, लाइव प्रोग्राम करने का यही वो रिस्क है कि आप आखिर मिनट तक प्लानिंग करते हो, फिर नई चीज़ आ जाती है और न्यूज़ में तो जो फ्रेश चीज़ है वो सबसे पहले आएगी। इसको डिस्कस करेंगे प्रोग्राम में आगे जाके। बिल्कुल करते हैं, जो टॉप स्टोरीज हैं वो भी बता दें। बिल्कुल, लेकिन इसके साथ साथ जो आज की हम और खबरें हैं कि पंजाब में हद तक की इज्जत का नया कानून 2024 का निफाज हो चुका है, वो बड़ा क्वेश्चनेबल है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और उसके साथ साथ हम आगे चलेंगे तो कुछ अदलिया के हवाले से, हुकूमत अदलिया में रोज़ाना की बुनियाद पर कोई ना कोई मैच पड़ा होता है, तो वहाँ पे क्या हो रहा है, बड़े इंपॉर्टेंट केसेस हैं वो, यानी बिल्कुल कंक्लूजन के करीब, उस पर भी बात करेंगे। और रोज़ लग रहा होता है कि शायद आज साइफर केस कंक्लूड हो जाएगा, लेकिन अब तक नहीं हुआ। लेट्स सी कल हो जाता है, नहीं होता। और उसके बाद अनवर काकर साहब हमें ज्वाइन करेंगे, साबिक निगरान वज़ीर आज़म, उनसे भी ज़रा समझेंगे कि मामलात किधर जा रहे हैं। बिल्कुल, लोगों कोई बातचीत हो भी नहीं हो रही। तो फहद, अब शुरू करते हैं कि मौलाना हाथ आ गए हैं या आने वाले हैं या क्या मुलाकात हो जाए, क्योंकि मुलाकात ही मुश्किल हुई। मुलाकात देखिए, अब इस टाइम जो इंपॉर्टेंट चीज़ हुई भी है वो ये, जो इस वक्त जो ताज़ी जो सियासी हमारी जो एक शतरंज है उस पे जो ताज़ा मूव होने जा रही है इस वक्त, यानी अब से कुछ ही देर बाद होने जा रही है, वो ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक सीनियर डेलीगेशन जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब के घर पहुंचने वाला है। और वहाँ पे कहा यह जा रहा है या PTI दावा कर रही है कि मौलाना साहब जो है वो बहुत करीब हैं जो इत्तेहादी अलायंस है अपोजिशन का, उसको ज्वाइन करने में। यानी अभी तक तो उन्होंने नहीं किया था, लेकिन अब वो कह रहे हैं कि जी शायद उन्हें कामयाबी नजर आ रही है। तो जो इस वक्त जो बड़ा सवाल है, $1 मिलियन क्वेश्चन कह लें, हालांकि जब ये $1 मिलियन क्वेश्चन का जब टर्म आया था बतूल, तो तब $1 मिलियन बहुत ज़्यादा होते थे उधर के लिए। अब हमें तो डिवैल्यूएशन के बाद हमारे लिए तो अभी भी हैं $1 मिलियन अब उतने नहीं रहे। बहरहाल $1 मिलियन क्वेश्चन ये है कि क्या वाकई में मौलाना साहब PTI की तरफ जा रहे हैं कि नहीं जा रहे। लेकिन इसका इंदिया दे दिया था उन्होंने कुछ दिनों पहले, भला कैसे? उन्होंने कहा था कि जो इमरान खान को यहूदी एजेंट वाला बयान था वो तो सियासी बयान था। हाँ, अब सोचे ना, देखें कैसे कैसे यू टर्न बनते हैं। लेकिन बहरहाल ये अगर तो ये ब्रेक थ्रू होता है तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट होगा PTI के लिए, अपोजिशन के लिए, खासतौर पर जो अलायंस है। लेकिन इस वक्त मामला है क्या, तो अभी हम जरा उस पर तजज़िया करते हैं, लेकिन पहले हम जरा बिल्कुल ताज़ा तरीन फ्रेश इंफॉर्मेशन ले लें। हमारे रिपोर्टर हैं, ब्यूरो चीफ हमारे जो इस्लामाबाद के मौजूदा, उनसे पूछते हैं। गुलाम मुर्तज़ा साहब हैं और वो जो है वो इस वक्त मौलाना फजल रहमान साहब के घर के सामने खड़े हुए हैं। तो ये उनके पास बिल्कुल लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है। जी मुर्तज़ा, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आप मौजूद हैं मौलाना फजल रहमान साहब के घर के बाहर, तो क्या ये ताज़ा डेवलपमेंट क्या हो रही है, ज़रा हमें और हमारे इनको बताएं। मामलात गर्म हो रहे हैं, कुछ प्यार की जो पींगे हैं वो लड़ाई जा रही हैं अपोजिशन अलायंस में और मौलाना साहब? जी, अपोजिशन अलायंस की जो बात है उसमें गुज़िश्ता तकरीबन 15 रोज़ से इस तरह की मुलाकातें, टेलीफोन कॉल्स जो हैं उनका सिलसिला जारी था। और आज उसका आउटकम जो है अभी होने जा रहा है कि आज जो PTI का वफ्द है, मुत्तहिदा अपोजिशन का जो वफ्द है, वो आज मौलाना फजल रहमान से मुलाकात के लिए उनके घर आ रहा है। अभी आधे पौने घंटे बाद उनकी मुलाकात यहाँ पे होगी। और इसके पीछे जितनी वर्किंग है वो महमूद खान अचकज़ई की है, क्योंकि गुज़िश्ता 3 से 4 रोज़ पहले उन्होंने कुछ सहाफ़ियों को, एंकर्स को अपने घर उमर अयूब साहब के घर बुलाया था और वहाँ पे खुल के बात की गई थी। हर तरह से, हर एंगल से उन्होंने ये बताया कि हम हर पार्टी को साथ लेके चलना चाहते हैं जो अपोजिशन को ज्वाइन करना चाहे। उन्होंने कहा कि मैंने PTI को कायल किया है और इन्होंने, उमर अयूब ने, चेयरमैन PTI, जुबानी पे चेयरमैन PTI है, उनसे बातचीत करके उनसे ये कॉन्सेंट ली है कि वो मौलाना फजल रहमान के साथ बैठ सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं और ये सिलसिला आगे चलेगा। अब ये जो बड़ी ये जो बात है आप मुत्ताब कर रहे हैं बतूल, इसमें ना जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि अगर तो मौलाना साहब जो इनको ज्वाइन कर लेते हैं तो उनके पास जो स्ट्रीट पावर है, अब देखें ना PTI की जो स्ट्रीट पावर जो है अब तो हमें नज़र नहीं आ रही, ख़ासतौर पे जब से उनके ऊपर वो बड़ा क्रैकडाउन हुआ है। तो जो भी उनकी मुजाहरे हुए हैं, जो जिस तरीके से उन्होंने मुख्तलिफ, याद है मौक़ों पे कॉल्स दिए कि जी हम बाहर निकलेंगे, कुछ भी नहीं हुआ।
اور اس سے جو ان کا ایک امیج بنا ہوا تھا کہ جی یہ تو اتنی ان کے پاس اتنی سپورٹ ہے کہ یہ سڑکیں جو ہیں وہ گرم کر دیتے ہیں، مولانا صاحب کے آنے سے اگر یہ احتجاجی سیاست کی طرف جاتے ہیں تو ان کو بہت بڑا بوسٹ ملے گا۔ سوال یہ ہے، میں ان کے ساتھ مرتضیٰ کے سامنے ڈالتا ہوں، مرتضیٰ یہ احتجاجی سیاست کے حوالے سے ابھی باتیں ہو رہی ہیں یا فی الحال معاملہ ادھر تک نہیں پہنچا؟ ابھی جو بات ہو رہی ہے، ابھی تو اپوزیشن کا یہ کہنا ہے کہ وہ آپس میں پہلے اکٹھا ہو رہے ہیں۔ یہ سی بی ایمز کروائے گئے ہیں مختلف ملاقاتوں کے تحت، ایون کہ ہمارے پاس یہ بھی انفارمیشن ہے کہ پاکستان مسلم نواز کے قائد میاں نواز شریف کے ساتھ بھی محمود خان اچکزئی جو ہیں وہ رابطے میں ہیں۔ انہوں نے اس دن ملاقات میں یہ بات، اس کا برملا اظہار کیا کہ اگر کوئی وقت ایسا ہوا اور چیئرمین پی ٹی آئی جو بانی چیئرمین ہے وہ کسی اس بات کے اوپر آئے تو میں 24 گھنٹوں کے اندر میں ساتھ بٹھا سکتا ہوں مولانا فضل الرحمان کو، اور ان کے ساتھ انہوں نے پاکستان مسلم لیگ نواز کے قائد میاں محمد نواز شریف کی بات کی۔ تو اب ان کا جو کہنا تھا وہ 3 سے 4 روز کے بعد ہی یہ تو سچ ثابت ہو رہا ہے کہ آج یہ ہائی لیول ڈیلیگیشن جو ہے وہ آ رہا ہے اور پاکستان تحریک انصاف ان سے بات چیت کرے گی۔ اچھا، اس میں کون سے لیڈرز آ رہے ہیں مرتضیٰ جو ملنے آ رہے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کو؟ لیڈر ہیں عمر ایوب، وہ آ رہے ہیں، اسد کیسر آ رہے ہیں، اور ان کے ساتھ مرکزی لیڈرشپ جو ابھی رؤف حسن جو ہیں ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، لیکن شاید وہ بھی کہہ رہے تھے کہ وہ بھی یہاں پہ آئیں گے۔ تو مرکزی لیڈرشپ کے 4 سے 5 لوگ جو ہیں وہ ابھی یہاں پہ آئیں گے اور یہ بات چیت ہوگی، اور مولانا کے ساتھ بڑا خوش اسلوبی کے ساتھ یہ معاملات آگے بڑھ رہے ہیں کہ وہ اکٹھے جو صورتحال مرتضیٰ نظر آ رہی ہے وہ بطولن فیل فری ٹو جمپ ان، بالکل آپ کچھ پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ میں غلام مرتضیٰ، چونکہ آپ یہ کہے تھے کہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کے بعد اس ملاقات کا انعقاد ہو رہا ہے، تو کیا آپ کے علم میں ہے کہ وہ کس طرح کی یقین دہانیاں ہیں جو مولانا فضل الرحمان کو کروائی گئی ہیں؟ کیونکہ الیکشن کے بعد پی ٹی آئی اور مولانا ایک ہی موقف پہ تھے، لیکن اس طرح کی الائنس میں پھر بھی مولانا پہلے نہیں آئے تھے، تو وہ کون سے ایسے پوائنٹس ہیں جو اب آپ ویل انفارمڈ ہے وہاں پہ کہ ان کا کنسنسس ہوا ہے اور بعد میں پھر یہ میٹنگ ہوئی ہے؟ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ ایک جگہ سے تنگ نہیں ہیں، بلکہ انہوں نے برملا بہت ساری چیزیں ہیں جو ان کا اظہار انہوں نے کیا ہے۔ فرسٹ آف آل انہوں نے سب سے پہلے جو اظہار کرتے ہیں وہ کہتے ہیں میری اپنی جو سیٹ ہے وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ میں کسی طرح سے بھی وہ ہار جاؤں، اور لیکن مجھے ہرا دیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنی پارٹی کی ٹکٹوں کی بات کرتے ہیں، پارٹی کی سیٹوں کی بات کرتے ہیں، کے پی کی بھی بات کرتے ہیں، بلوچستان کی بھی بات کرتے ہیں۔ پھر اس کے ساتھ انہوں نے جب ان کے ساتھ ملاقات کی بات کی ہے تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو بھی آپ احتجاج کریں گے وہ جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان کی چھتری کے نیچے ہوگا۔ یہ اس سے پہلے بات ہوئی تھی۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ ان کو جب جوائن کرتے ہیں تو اس کا اپوزیشن الائنس بناتے ہیں یا مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ لیڈ کرتے ہیں اس کو اور باقی ساری جماعتیں اس میں شامل ہوتی ہیں۔ ان کا مطمع نظر جس طرح سے مولانا فضل الرحمان نے اپنا مائنڈ ڈسکلوز کیا تھا گزشتہ 3-4 روز پہلے، ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ شفاف انتخابات نہیں ہوئے، یہ انتخابات دوبارہ ہونے چاہیے۔ یہ اب ان کا موقف ہے، ہاں یہ ان کا موقف ہے، اور اس پہ اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو ابھی اہم ملاقات ہونے جا رہی ہے اس میں کیا نتیجہ نکلتا ہے، اور اگر کوئی نکلتا ہے تو یہ اس وقت پاکستانی، لیکن پہلے بھی جب الائنس بنی تھی پی ڈی ایم کی تو مولانا صاحب اس کے صدر تھے، آپ کو یاد ہے نا؟ بالکل، اور اگر وہ اس طرف آتے ہیں اور اس الائنس کے لیے کہ اگر مرکزی لیڈرز میں بن جاتے ہیں تو پھر لائف وڈ ہیو کم فل سرکل، وہ کہاں سے شروع کر کہاں ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ بطول مرتضیٰ بہت شکریہ آپ کا، آپ نے جوائن کیا، لیٹس سی کیا ہوتا ہے، خبر ڈیولپ ہوگی تو پھر لیکن یہ بڑی امیزنگ ریالٹی ہوگی کہ یہ عمران خان اور مولانا کے اتحاد ہو گیا۔ ہاں یہ دیکھیں کبھی آپ تاریخ میں لکھا جائے گا، لیکن اس سے آپ کو یہ بھی احساس ہوتا ہے کہ سیاست میں جو ہے وہ نہ کوئی مستقل دوست ہوتا ہے اور نہ ہی کوئی مستقل دشمن۔ آپ کو یاد ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کا ایک بیان بڑا فیمس ہوتا تھا کہ ایک سٹیٹمنٹ نہیں رہتی ہے، میں وہ ایگزیکٹ کوٹ نہیں کرنا چاہتی، تھوڑا ریلیجس کانٹینٹ ہے وہ۔ پھر عمران خان بھی یہ کہتے تھے کہ سیاسی بیان، اور اب یہ مولانا دیکھیں ہاں اب اور جس طرح یہ اچکزئی صاحب جو ہے، اگر یہ مرتضیٰ جو بات کر رہے تھے کہ وہ اس معاملے کو لیڈ کر رہے ہیں اور چیزوں کو لوگوں کو جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، صورتحال دیکھیں نا پچھلے کچھ دنوں سے ایک ہلکا سا شفٹ آ رہا ہے جو آپ نے نوٹ کیا ہوگا۔ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کچھ ریلیف تو شاید بڑا ورڈ ہو جائے، لیکن تھوڑی سی ریلیکسیشن ہمیں نظر آ رہی ہے،
कुछ इंडिकेशंस आ रही हैं। और कल का जो अटॉर्नी जनरल का बयान था मेरे लिए तो बहुत मानी खेज है। बिल्कुल, वो जरा रिपीट कर देना क्या बोला उन्होंने ये कहा था कि एक रिपोर्टर के सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि इस वक्त सारे इदारों को चाहिए कि वो एक कदम पीछे चले जाएं और रियासत एक कदम पीछे जाने को तैयार है, सीज फायर के लिए तैयार है। अब देखें, अगर अटॉर्नी जनरल साहब खुद ये बात कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो चल रहा है। और अब हम नुक्ते से नुक्ता जोड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन जो चीजें हमें विजिबली नजर आ रही है, मिसाल के तौर पर जो है वो चौधरी परवेज इलाही साहब की बेल हो गई, साल के बाद वो जेल से निकले हैं, पहुंच चुके हैं। उन्होंने कहा तो है कि मैं इमरान खान के साथ हूं, लेकिन उनका जेल से इस तरीके से एकदम निकलना, अच्छा उसके बाद आप देखें कि आज जो है वो आज हमाद अजहर साहब भी हमें वो नजर आ गए। वो अभी यानी उनको सुन तो रहे थे कि पुलिस उनको गिरफ्तार करने जा रही है, लेकिन उनमें इतना कंफर्ट लेवल था कि वो आए, बाहर आए, रिपोर्टर्स के सामने आए, बात की कैमरे पे, तो यहीं कुछ ना कुछ तो है। अच्छा, फिर बतूल एक और खबर चल रही है जिसको अभी देखते हैं वो डेवलप होती कि नहीं होती, कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट शख्सियत है, हम नाम नहीं लेंगे, एक इंपॉर्टेंट शख्सियत है जिनका पाकिस्तान में सियासी जमातों में जो जोड़ तोड़ और व्हीलिंग डीलिंग होती है उसमें उनका हमेशा से बड़ा रोल रहा है। और वो पिछले कई महीनों से, बल्कि शायद साल से, मुझे अब एग्जैक्ट डेट याद नहीं है, से वो मुल्क से बाहर हैं क्योंकि उनके ऊपर भी जरा बुरा वक्त आया हुआ था। अब खबर यह है कि वो बहुत ही अहम शख्सियत जो हैं वो शायद वापस पहुंच रहे हैं पाकिस्तान, और अगर वो पहुंच रहे हैं तो जाहिर बात है उनको कहीं से कोई एश्योरेंस, उनके ऊपर जो बुरा वक्त था, उनके ऊपर जो केसेस थे, उसकी वजह से उनके ऊपर उनकी जो गिरफ्तारी होनी थी शायद वो ना हो। और ये भी कहा जा रहा है कि उनकी वापसी का मतलब ये है कि कहीं ना कहीं से मामलात को जोड़ने की कोशिश की जा रही है। और उनके खुद के ऊपर भी केसेस थे, यानी इज रिलेटेड टू वन ऑफ द केसेस विद इमरान खान। हाँ, और आप उससे आगे, अब आप कसौटी वाला उसमें नहीं जाएंगे ताकि हम गैस करना शुरू करें। और लेकिन मैं सिर्फ आपको बताना चाह रही हूँ कि जो आज साइफर केस की समाअत थी उसमें से भी हम एक ऑब्जर्वेशन निकाल के यही बिल्ड कर सकते हैं जो आप बात करें कि हम रिलीफ तो नहीं कह सकते, बट हाउ थिंग्स आर स्लाइटली चेंजिंग, कि जो प्रोसिक्यूटर है वो ऐसा लगता है कि उनको ज्यादा वक्त चाहिए अपने दलाइल के लिए, वरना इससे पहले हो रहा था कि पीटीआई के वकला दलाइल के लिए ज्यादा वक्त मांग रहे थे। लेकिन ये जो एक डेवलपमेंट है ये भी यही बताती है जो बिल्कुल। और अगर साइफर केस जो है उसमें मामला उस तरफ चलते हैं, और अगर जिस तरह चौधरी परवेज इलाही को बेल मिल गई है, अगर शाह महमूद कुरैशी साहब को बेल मिलती है तो बतूल मैं तो उसमें बहुत रीड करूंगा, क्योंकि अब देखिए इमरान खान साहब तो जेल में हैं, पीछे शाह महमूद कुरैशी साहब और जो परवेज इलाही हैं, ये दो मेन लीडर्स थे इमरान खान साहब के नीचे। अगर कुरैशी साहब को बेल मिल जाती है और वो बाहर आ जाते हैं और दो की लीडर्स पीटीआई के जो हैं वो अब बेल पे आके और बाकायदा तौर पर, अमली तौर पर जो है वो एक्टिव हो जाएंगे, आई थिंक दिस सेज अ लॉट। बिल्कुल, और यही वो दो लीडरान थे अली मोहम्मद खान के अलावा जिनका अंदर होना और फिर ये सवाल बाकी रहना कि क्या वो इमरान खान का साथ देते रहेंगे या नहीं, वो उस पर पूरे उतरे और फिर अपने उसी नैरेटिव के साथ जेल से बाहर निकले। बिल्कुल। तो अब देखना ये है, एक तरफ कहीं से हल्की सी मुफाहिमत की हवा चल रही है, मैं उससे आगे कुछ नहीं कहूंगा, कहीं से चल रही है, हो सकता है उसमें से कुछ भी ना निकले, लेकिन एटलीस्ट इससे जो हम रीड कर सकते हैं वो ये कि कहीं ना कहीं कुछ एहसास हो रहा है कि मामलात को समेटना है, जोड़ना है। ये जो एक्सट्रीम लड़ाई हुई है, जिसकी जद में इदारे भी आ रहे हैं, जिसकी जद में जो है वो पाकिस्तान की मईशत भी आ रही है, सब कुछ आ रहा है, कहीं से उसको जोड़ने की कोशिश की जा रही है। तो ये जो शख्सियतें भी आ रही हैं, लेट्स सी कि उससे क्या फर्क पड़ता है। लेकिन और क्या आसिफ अली जरदारी साहब भी एक्टिव हो रहे हैं? देखिए, आसिफ अली जरदारी साहब जो है वो अगर एक्टिव हो रहे हैं तो वो बिहाइंड द सीन्स ही होंगे, वो सामने तो नहीं हो सकते क्योंकि वो प्रेसिडेंट पाकिस्तान है। क्योंकि ये सब जो आप नरेट कर रहे हैं हो नहीं सकता कि ये सब हो रहा और वो आराम से बैठे। और उनकी तो हमेशा से पॉलिटिक्स है ही ये मुफाहिमत की, जोड़ने की, उनको मुफाहिमत का बादशाह कहा जाता है। तो आई वोंट बी सरप्राइज्ड अगर जरदारी साहब का भी कोई ना कोई इसमें रोल चल रहा है। लेकिन मेरे ख्याल में ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट होने जा रही है, और आने वाले दिनों में जो है वो हमें मुझे लगता यूँ है कि पाकिस्तान की सियासत में कुछ तब्दीलियां शायद रूनुमा हो सकती हैं। एंड इन केस नहीं कुछ नहीं होता और मौलाना साहब जो हैं वो अपोजिशन को ज्वाइन कर लेते हैं बतूल, और मुफाहिमती हवा की जगह जो है वो मुजाहिमती झक्कड़ चलने शुरू हो जाते हैं, तो फिर मामला किसी और तरफ चला जाएगा। तो लेट्स सी, मुल्क को जोर डायलॉग की है, बिल्कुल 100%, कोई शक नहीं। तो अगले मौजू की तरफ बढ़े आगे। बिल्कुल, बल्कि हमारे पास अब क्योंकि मेहमान भी आ गए हैं तो जरा उनसे ये जो हम बात कर रहे थे
اس پہ ذرا دیکھیں کہ ان کا کیا خیال ہے. بالکل. ہمیں شرمیلا فاروقی صاحبہ جوائن کری ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے. جی شرمیلا صاحبہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا یہ ابھی جو ہم ڈسکشن کر رہے تھے ظاہر بات ہے کوئی ٹھوس چیز تو نہیں ہے لیکن کچھ انڈیکیشنز آ رہی ہیں کہ کوئی ایفرٹ ہو رہی ہے کہ جو ایکسٹریم پولرائزیشن ہے اور جو ایک لڑائی چھڑی ہوئی ہے کہیں سے اس کو روکا جائے. شرمیلا صاحب آپ کیا سن رہی ہیں؟ آر یو ہیئرنگ اینی تھنگ جس سے آپ کو بھی کچھ یہ محسوس ہو کہ معاملات کو توڑنے کی بجائے جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ جی شکریہ فہد صاحب. دیکھیے کوشش تو بالکل ہو رہی ہے, اوپنلی بھی ہو رہی ہے اینڈ آئی ایم شیور بیہائنڈ دا ڈورز بھی ہو رہی ہے. پارلیمان کے اندر تو بالکل مفاہمت کی بات کی گئی ہے اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جانب سے بھی کی گئی ہے, پی ایم ایل این کے جو چیف وپ ہیں ان کی طرف سے بھی بات کی گئی ہے, بلکہ یہاں تک بھی کہا گیا ہے کہ جو 9 مئی کے واقعات ہیں اس میں جو بھی قید ملزمان ہیں ان کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. یہ بات آن دا فلور آف دا ہاؤس ہو چکی تھی کیونکہ سنی اتحاد کی یہ ڈیمانڈ تھی جس کی تائید جو ہے وہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی کی. اور آئی تھنک اس میں کوئی میں سمجھتی ہوں کہ قباحت نہیں ہے کہ اگر ایک بنا دیا جائے, جو ملزمان ہیں اگر مجرم ہے تو ان کو سزا دیں لیکن جو بے گناہ ہیں ان کو چھوڑ دیا جائے کیونکہ کافی لمبا عرصہ گزر چکا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ سنی اتحاد میں بھی کچھ ایسے ممبران ہیں جو ایون ہاؤس کا ماحول بہتر کرنے میں اپنا کلیدی کردار ادا کرتے ہیں. اس میں 3-4 لوگ ہیں جو میں سمجھتی ہوں کہ ہمیشہ سامنے آ جاتے ہیں اگر کوئی بھی گرما گرمی ہوتی ہے یا کون لوگ ہیں ہم نام ایشو بن جاتا ہے. تو عامر ڈوگر صاحب ہیں, زین قریشی صاحب ہیں, یہ 2-3 لوگ ایسے ہیں جو وہ ریزنیبل اور وہ ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ معاملات مفاہمت کے ساتھ آگے چلیں. بلکہ آن فلور آف دا ہاؤس اسپیکر صاحب نے بھی جب بات کی تھی تو اس کے اوپر بھی ان تمام تینوں لوگوں نے, نوید قمر صاحب تھے پیپلز پارٹی, اعظم عظیم تارڑ صاحب تھے پی ایم ایل این کی طرف سے, اور عامر ڈوگر صاحب تھے پی ٹی آئی کی طرف سے, جنہوں نے بات کی کیونکہ ماحول ہاؤس کا بہت ہی والیٹائل ہو گیا تھا, ہاؤس کا بزنس بالکل نہیں چلتا تھا. تو کچھ عرصہ پہلے یہ بات طے کی گئی کہ جی ہم قواعد اور ضوابط طے کر لیں کہ ہم نے آگے کس طرح چلنا. اس کے بعد سے ماحول میں بہت زیادہ بہتری آئی ہے. گرما گرمی ہو جاتی, پچھلے دن جھگڑا ہو گیا بٹوین پی ایم ایل این اینڈ زرتاج گل, لیکن اس کے علاوہ ہاؤس کا بزنس اب چلتا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ ایون دیکھیں آئندہ بجٹ آنے والا ہے اور وی آر اے نیشن آف 250 ملین پیپل. ہمارے پاس ہم 1 بلین ڈالر لینے کے لیے آئی ایم ایف کے سامنے سر نگو ہیں, کیا ہم اپنا ہاؤس ان آرڈر نہیں کر سکتے؟ بالکل. فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. یہی ایکچولی یہی ریزن ہے شرمیلا صاحبہ جس کی وجہ سے جب بھی کوئی ایسی ہلکی سی بھی ایک ہنٹ آتی ہے کہ معاملات کچھ حد تک بہتری کی طرف جا رہے ہیں تو ظاہر بات ہے ایوری بڈی وڈ ویلکم اٹ. مہربانو قریشی صاحبہ بھی ہمیں جوائن کر رہی ہیں, ویلکم ٹو دا شو. مہربانو صاحبہ ابھی ہم یہ بات کر رہے تھے, میں اور میری اور بطول کی گفتگو ہو رہی تھی اور ہم یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں کم از کم اس طرح کا کچھ ایک ہلکا سا سینس آ رہا ہے کہ کوشش ہو رہی ہے کہ مفاہمت بڑھائی جائے. اور اس میں جو ایک ٹیسٹ کیس مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو سائفر کا معاملہ ہے وہ بھی اب کچھ کمزور پڑتا نظر آ رہا ہے. اور میں بھی بطول کو یہ کہہ رہا تھا کہ اگر شاہ محمود قریشی صاحب کو بیل مل جاتی ہے تو میرے لیے تو یہ ایک بہت بڑی اور بہت ہی اہم ڈیولپمنٹ ہوگی. اٹ ول سے اے لاٹ ان ٹرمز آف ویئر دی پالیٹکس از گوئنگ. یہ انڈیکیشنز آپ کو آ رہی ہیں, کہیں سے کچھ کانفیڈنس مل رہا ہے کہ قریشی صاحب از نیئر ا بیل؟ جی السلام علیکم فہد صاحب, السلام علیکم بطول, اینڈ السلام علیکم شرمیلا. آئی ہوپ یو آر آل ویل. بفور آئی گیٹ انٹو دیٹ, جی دیکھیے آج کی میں آپ کو سماعت کے بارے میں ذرا بتاتی ہوں. ہمیں تو یہی لگ رہا تھا آج جو پروسیکیوٹر ہیں شاہ صاحب, انہوں نے آج کنکلوڈ کرنا تھا مگر ان کی والدہ بیمار تھیں تو وہ نہیں آ سکے. نقوی صاحب موجود تھے اور اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ ہو کیا رہا ہے. پروسیکیوشن نے آج پٹیشن دائر کی فریش ایویڈنس دینے کی, اینڈ دیٹ فریش ایویڈنس پرٹینس ٹو ڈونلڈ لو صاحب کی جو ہیئرنگ ہوئی تھی فارن ریلیشنز کمیٹی کی, اس کی ٹرانسکرپٹ جس کے اندر جج صاحب نے خود کہا بٹ دیٹ از گوئنگ ٹو ٹیک منتھس, اینڈ یو نو اس کی ضرورت کیا ہے یا اس کی جو سیریسنس ہے ان دس کیس, تو وائی از اٹ ریکوائرڈ, اینڈ وہ نہیں بتا سکے. تو اس میں جج صاحب نے کہا کہ آئی تھنک کہ آپ یہ جو ہے پرائما فیشی اٹس این ابیوز آف دا لا جو آپ کرنا چاہ رہے ہیں, بیکاز اٹ سیمز دیٹ یو جسٹ وانٹ ٹو ڈریگ دا کیس آن. تو اس سے آپ کو یہ اندازہ ضرور ہوتا ہے کہ اس وقت ریاست کی طرف سے
जो इंडिकेशंस आ रही हैं वो वैसी की वैसी हैं जैसे पहले थीं। वो चीज़ों को लटकाना चाह रहे हैं, वो नहीं चाहते कि चीज़ें मफाहमत की तरफ जाएं। आज मुझे ताख़ीर भी आपके शो में आने में इसलिए हुई क्योंकि हम सेंट्रल सेक्रेटेरिएट में थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जहाँ पे शायद सोशल मीडिया पे आपने देखा होगा, आई थिंक हमाद अजहर साहब वाज देयर एंड वो अपने रूपोशी से निकल आए और उसके वहाँ से चले गए थे क्योंकि हम लोग तो एक मीटिंग में थे विद द यूनाइटेड नेशंस एंड वहाँ पर 100 से ज़ायद पुलिस एहलकार फीमेल पुलिस भी हमारे दफ्तर में आ गए। वहाँ पर उन्होंने रेड किया, वो हर कमरा छानबीन करते रहे और काफ़ी देर तक वहाँ रहे एंड वी वर ऑल बैरिकेडेड इन। तो इससे तो यही तासुर जाता है कि रियासत अपने जो यानी आपको ओके आपको इंडिकेशन नजर नहीं आ रही। लेकिन शर्मिला साहबा अगर आप ये देखें मिसाल के तौर पर, अगेन ये कोई प्रूफ तो नहीं है, सर्कमस्टांशियल एविडेंस है कि जो परवेज इलाही साहब को भी बेल मिल गई, आज हमाद अजहर साहब भी जो है वो बाहर आ गए, यास्मीन राशिद साहिबा का भी सुन रहे हैं कि यानी बेल तो नहीं है लेकिन मेडिकल चेकअप के लिए वो भी उनको भी हॉस्पिटल लेके आया जा रहा है। सो ये जो तमाम तर मामलात हो रहे हैं और जिस तरीके से केसेस भी कुछ जो इमरान खान साहब के ऊपर बने हैं और जो शाह महमूद कुरैशी साहब के बने, वो भी बज़ाहिर लग रहा है कि उनमें मवाद थोड़ा कम लग रहा है। तो ये कितना इंपॉर्टेंट आपको लगता है कि ये मामलात जो हैं दीज आर स्मॉल इंडिकेशंस कि अब थोड़ी सी मुफाहिमत की कुछ हवा चलनी शुरू हुई है? जिस तरह मैं पहले भी बात कर रही थी कि बजट आने वाला है जून में और इस वक्त अगर विच इज़ नेग्लिजिबल, और ये इस वजह से नहीं आती क्योंकि फॉरेन इन्वेस्टर तो हाथ ही नहीं डाल रहा पाकिस्तान में। जो लोकल इन्वेस्टर है वो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस इज सो एक्सट्रीम कि वो कुछ भी नहीं कर पा रहा है। इस वक्त देखिए बात ये है कि मुकदमात अपनी जगह, जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। इस तरह भी मेहरबानो बात कर रही थी, मैं एक बात की जरूर तायद करूंगी। आपने किसी को जेल में रखा हुआ है, आपके पास एविडेंस है, आप मुकदमा चलाएं, सजा दे दें, नहीं है तो फिर आप छोड़ दें। ये जो इनकार्सरेशन होती है लोगों की और सालों साल चलती जाती है बगैर किसी जमानत के, बगैर किसी एक कम्बिनेशन ऑफ द केस के, ये दिस इज नॉट ओनली अ टॉर्चर फॉर द पर्सन हु इज इनकार्सरेटेड बट आल्सो फॉर द फैमिली। आप पूरी की पूरी फैमिली को तबाह कर रहे हैं। देखिए मुझे नहीं पता मुकदमे में क्या एविडेंस प्रोसिक्यूशन के पास है क्या नहीं है, लेकिन अगर प्रोसिक्यूशन के पास एविडेंस है तो मुकदमा चलाएं, और अगर नहीं है तो कानून के मुताबिक आप एक शख्स को एक हद तक जेल में रख सकते हैं। ठीक बात है। और उसके बाद फिर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन शुरू हो जाता है। और अगर ऐसा होता है बिल्कुल, और अगर ये जो इतने अरसे से लोग जो जेलों में हैं जिनके ऊपर अभी उस बाकायदगी से कुछ साबित नहीं हो रहा, ये मेरे ख्याल में ये बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर होगा और पीटीआई तो ये डिमांड भी करी है और मेरे ख्याल में ये इस मुतालबे में बहुत वजन है कि आप जो लोग जिनके ऊपर आपके पास आयरन क्लैड एविडेंस नहीं है उनको आप रिहा करें। बात ठीक है। ये देखिए ये है कि एक आर्ग्यूमेंट जो आपको एग्जीक्यूटिव देगा या रियासत देगी वो ये देगी कि जी ये मामला अदालत के पास है, अदालत का काम है मुकदमा चलाना नहीं चलाना, एविडेंस देना नहीं देना, ये हमारे हाथ में नहीं है। ठीक है शर्मिला साहब, जी आपका जवाब आ गया प्लीज। जी मेहरबानो कुरैशी साहब, मैं जी अब थैंक यू फॉर योर पॉइंट, आई होल्ड यू हियर प्लीज। मेहरबानो कुरैशी साहब, मैं आपसे जानना चाह रही हूँ कि रिपोर्टेडली मौलाना फजल रहमान की मुलाकात हो रही है 6 पार्टी अलायंस से, और ये भी लग रहा है कि उसमें डेफिनेटली इमरान खान का एतमाद भी शामिल होगा, और आप कह रही हैं कि आपको इंडिकेशंस नहीं है, बट दिस इज व्हाट रियलिटी इज, मुलाकात तो हो रही है रिपोर्टेडली। लेकिन आप ये बताइएगा कि आने वाले वक्त में आप समझ रही हैं कि मौलाना से भी तो इतनी लड़ाई रहती थी, मौलाना के साथ भी एक टेबल पे आ गए, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN के साथ भी आ सकते हैं? बिल्कुल बतूल, में हमारे तो पहले दिन से मौक़िफ़ रहा है, सियासत में कभी दरवाजे बंद नहीं होते, और हमने पहले दिन भी कहा हम पीपल्स पार्टी से, MQM से, नून लीग से, सबसे डायलॉग करने को तैयार हैं अगर वो एक असूली मौक़िफ़ अपनाएं। मगर वो क्योंकि बेनिफिशरीज़ हैं और जो सारी नाइंसाफ़ी हुई इस पूरे सिस्टम में, इस पूरे साल में, और जिस तरह तहरीक इंसाफ को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया और 9 मई का एक बहाना रचा के, तो जब तक, और उसके बाद हमारा जिस तरह मैंडेट चोरी किया गया, तो जो बेनिफिशरीज हैं उसके, उनसे हम किस तरह बात करें, क्योंकि वो हमारे असूल पे, हमारे मौक़िफ़ पे तो आने को तैयार नहीं है। अगर तो वो असूली मौक़िफ़ लेते हैं और वो हमारी हाँ में हाँ मिलाते हैं और ये बात तस्लीम करते हैं
کہ جی بے-ضابطگیاں ہوئی الیکشنز میں، منصفانہ نہیں تھے، شفاف نہیں تھے، فارم 45 اور فارم 47 میں ایک بہت بڑا گھوٹالا ہوا، ایک ڈاکہ ڈلا، تو ہم تو ان سے بھی بات کرنے کو تیار ہیں. مگر آج بدقسمتی سے جو جتنی بھی جماعتیں ریاست حکومت میں ہیں اور حکومت کی سپورٹ کر رہی ہیں، وہ اس وقت عدلیہ پہ جملے لیکن ابھی آپ کا کلیئر سٹانس کیا ہے مہر صاحب؟ کلیئر کیجئے گا اب آپ کا کلیئر سٹانس کیا ہے؟ کیا آپ کو صرف اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے، یا صرف سیاسی جماعتوں سے بات نہیں کرنی جو بینیفیشری نہیں ہے، یا آپ کسی سے بھی بات کرنے کو تیار ہیں جو آپ کے پاس آئے گا؟ جی دیکھیے، like they say, politics is the art of the possible, right? You have to create situations جہاں سے تلخی کم ہو اور ہم آگے بڑھیں. ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں. شرمیلا بی بی جیسے فرما رہی تھی، بجٹ آ رہا ہے، پاکستان کو انویسٹمنٹ کی درکار ہے، فورن انویسٹر پاکستان میں آنا نہیں چاہتا. کیوں نہیں آنا چاہتا؟ کیونکہ ایک انیبلنگ انوائرمنٹ ہونی چاہیے نا، جہاں پہ عدلیہ آزاد نہیں ہے، جہاں پہ لوگ اٹھائے جا رہے ہیں اور غائب ہو جاتے ہیں، اس کا جواب حکومت نہیں دے پاتی ہے، جہاں پہ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کے دفاتر پہ پولیس ریڈ کر دیتی ہے وارنٹ کے بغیر. اس ملک میں انویسٹمنٹ کیسے کوئی فارنر لے کر آئے گا؟ انہیں تو تشویش ہوگی کہ کیا ان کی انویسٹمنٹ محفوظ ہوگی. تو اگر ہم چاہتے ہیں ہم چیزوں کو آگے لے کے چلیں، ہم کو سب سے گفتگو کرنی ہوگی اور سب کو اپنا جو حکمت عملی ہے درست کرنی ہوگی اور فیصلہ کرنا ہوگا کہ کیا ہم پاکستان کو بچانا چاہتے ہیں، آگے لے کے جانا چاہتے ہیں، یا ہم اپنی انا پہ قائم رہنا چاہتے ہیں. اب آپ دیکھیے کل رؤف حسن صاحب کے ساتھ جو ہوا وہ ایک آئسولیٹڈ انسیڈنٹ نہیں ہے، ان کے اوپر ایک قاتلانہ حملہ ہوا. اب حکومت چاہتی ہے کہ وہ اپنی سنجیدگی دکھائے اور اس کی جو سنگین نوعیت ہے اس کا ازالہ کرے. تو ان کو ایک انویسٹیگیشن کرنی ہوگی، جلد کرنی ہوگی، بر وقت کرنی ہوگی، اور جو بھی اس کے لیے ذمہ دار ہے ان کو سامنے لے کر آئیں. بہت شکریہ مہربانو قریشی صاحبہ، جوائن کری تھی شرمیلا فاروقی صاحبہ، بہت شکریہ میں جوائن کر رہے تھے. اب دیکھیں اس میں ظاہر بات ہے ان کی جو اسٹیٹڈ پوزیشنز ہیں اوبویسلی وہ پبلکلی یہی بات کریں گے، لیکن یہ جو ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ انڈیکیشنز کچھ نہ کچھ نظر آ رہی ہیں. ہو سکتا ہے تھوڑی سی پریمیچور ہو سکتا ہے ان میں سے کچھ نہ نکلے، لیکن یہ اگلے چند دن بڑے اہم ہیں. اگر تو مفاہمت کی طرف کچھ معاملات چل رہے ہیں تو ہمیں اور کچھ انڈیکیشنز نظر آئیں گی، کچھ اور ہمیں اس طرح کے انسٹنسز نظر آئیں گے جس سے جو آج ہم بات کر رہے ہیں اس میں شاید مزید جسے کہیں کوئی تھوڑا سا اور مواد ہمیں بالکل بالکل. اور انفیکٹ اب یہاں پہ ایک بریک لینے، پھر ایک بڑے عام مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے گفتگو کریں گے. پروگرام میں خوش آمدید. اور اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے انوار اللہ کاکر صاحب نے، سابق نگراں وزیر اعظم، ویری لرنڈ پولیٹیشین فرام بلوچستان. بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے کاکر صاحب. کاکر صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اچھا، ہم اس ٹائم جو پولیٹیکل سچویشن ہے وہ بڑی ایک فلوئڈ سی ہوئی ہوئی ہے کاکر صاحب، اور ابھی آج مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کرنے جا رہی ہے پی ٹی آئی کا ایک ڈیلیگیشن. کہا یہ جا رہا ہے کہ مولانا صاحب بھی ان کو جوائن کرنے کے بالکل یعنی کہ تقریباً انہوں نے آمادگی کا اظہار کر دیا ہے. دوسری طرف اہم پی ٹی آئی کے لوگ ہیں جس طرح پرویز الہی صاحب ہیں، ان کو بیل مل رہی ہے، اور لگتا یہ کہ کچھ کوششیں ہو رہی ہیں کہ تھوڑی سی برف کو پگھلایا جائے اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے درمیان. اس میں کیا ریڈنگ ہے آپ کی کہ کیا واقعی میں کوئی کوشش ہو رہی ہے کہ کچھ رپروشما کیا جائے اور پوزیشنز تھوڑی سی سافٹ کی جائیں پی ٹی آئی کی طرف سے بھی اور خاص طور پر اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے؟ بہت شکریہ فہد. دیکھیں، میں جیسے آپ نے مجھ سے پوچھا ہے، آئی کین گیو مائی انالیسز آن اٹ. آئی ایم ناٹ پریوی ٹو دا انفارمیشن. مجھے نہیں پتا کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ میں لوگ کیا سوچ رہے ہیں یا پی ٹی آئی میں لوگ کیا سوچ رہے ہیں. بظاہر جو ہمارے سامنے انفارمیشن آ رہی ہے یا جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہے اس پہ ضرور کامنٹ کیا جا سکتا ہے. دیکھیں، سب سے پہلے تو اس سے پہلے اگر آپ سچویشن کو یہ انالائز کریں کہ واٹ آر وی کنفرنٹنگ، آپ کے پاس ایک اپوزیشن موجود ہے جو کسی صورت بھی پارلیمان کے اس وجود پہ اس کے اپنے سوالات ہیں، اپنی کرٹیسزم موجود ہے. دوسری طرف حکومت ہے، اور حکومت کے سامنے ایک لارج چیلنج پولیٹیکل اپوزیشن کی صورت میں ہے، اور گورننس اور اکنامک کا چیلنج دوسری طرف ان کی ذمہ داریوں میں آ رہا ہے کہ وہ بھی انہوں نے پورا کرنا ہے. آئی ایم ایف کے ساتھ انہوں نے نئی ڈیل نیگوشیٹ کرنی ہے، 2-3 سال کی جو فائنانس گیپ ہے اس کی ارینجمنٹ کرنی ہے، اور ساتھ ساتھ میں جو آپ کے دیرینہ اور کارڈنل بہت ہی شدت کے ساتھ جو مسائل پچھلے کئی دہائیوں کے چلے ہیں
وہ وقت ایسا آن پہنچا ہے کہ ہر ایک یہ ریئلائز کر رہے ہیں کہ جب تک آپ ان کو ایڈریس نہیں کریں گے تو یہ جو 24 کروڑ لوگوں کی گورننس کی رسپانسبلٹی، چاہے وہ آج اس حکومت کے ہاتھ میں ہے، 5 سال کے بعد الیکشن ہوگا کسی اور کے ہاتھ میں ہوگا، بالآخر ان کو بھی تو حل کرنا ہے۔ تیسری پلیئر اس میں آپ کو جوڈیشری نظر آتی ہے کہ ان کا اپنا ایک پرسپیکٹو یا پوزیشن ہے، وہ اوور آل جو پولیٹیکل نیچر کی جتنے بھی کیسز ہیں ان پہ ایک سرٹن پوزیشن لی ہوئی ہے، اور ان کے جو اپنے جو ایجوکیشن سول لٹیگیشن میں کرنی ہے، کرمنل لٹیگیشن میں کرنی ہے، اس پہ بھی جو کرٹیک ہے وہ سوالات اٹھاتے ہیں کہ کیا پرائورٹی یہ ہونی چاہیے وہ ہونی چاہیے، بہرحال یا دونوں ساتھ ساتھ چلنی چاہیے، دونوں چیزیں موجود ہیں۔ ایسے میں رپروشما کی کیا ضرورت محسوس کی جا رہی ہے، یا قربت کی، یا چیزوں کو ریلیٹیولی نارملائز کرنے کی، شاید یہ ریئلائزیشن تو حکومت کے سرکلز میں بھی ہوگی، کیونکہ حکومت بھی چاہے گی کہ نسبتاً کوئی ایسے حالات ہوں جس میں وہ پہلے تو اپنے گورننس کا جو چیلنج ہے، جو رسپانسبلٹی ہے، اس کو بھی پرفارم کر سکے۔ اگر وہ اس پہ فوکس نہ کر سکے، پرفارم نہ کر سکے، تو آنے والے دنوں میں ان کے لیے بڑا مسئلہ ہوگا۔ تو یہ پرابیبلٹیز میں کہا جا سکتا ہے کہ تمام پلیئرز یہ ریئلائزیشن ان میں آ رہی ہو کہ نظام کو چلانا چاہیے، اور اس نظام کے تحت پولرائزیشن یا تلخی اگر کسی حد تک کم ہو سکتی ہے تو بہتر ہی ہوگا۔ لیکن وہ جو تلخی کم ہونی ہے، وہ اس میں جو پوزیشنز لی ہوئی ہیں، مثلا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جو بالکل سٹرانگ پوزیشن ہے، وہ تو جو ڈی جی آئی سی آر کی پریس کانفرنس تھی اس میں انہوں نے بالکل یعنی واضح الفاظ میں کہہ دیا تھا کہ جی یہ مئی 9 کے حوالے سے پہلے تو اکنالج کریں پھر معافی مانگیں۔ پی ٹی آئی نے، عمران خان صاحب نے اگلے دن کہا کہ جی یہ ہم سے معافی مانگیں۔ یہ جو ایکسٹریم پولرائز پوزیشن ہے، اس میں بات تو آپ کی ٹھیک ہے کہ ہر شخص یہ سمجھتا ہے، ہر جماعت، ہر ادارہ بھی سمجھے گا کہ مفاہمت ہوگی تو ملکی حالات بہتر ہوں گے، لیکن یہ کہنا اور ایکچولی کرنے میں بڑا فرق ہے۔ تو آپ کو کچھ اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ جو ریجڈ پوزیشنز ہیں، کیا یہ پبلک پوزیشنز ہیں، اور آف کیمرہ بند دروازوں کے پیچھے جو ایک ریکوائرمنٹ ہے کہ مفاہمت ہو، اس میں دونوں طرف سے کچھ لچک پیدا ہو سکتی ہے؟ یہ ڈویبل پاسبل ہے؟ اور اگر ہے تو وہ لچک کہاں سے نظر آئے گی؟ دیکھیں فہد، ہم وہاں پہنچ چکے ہیں میرے خیال میں۔ اب اگر ہم سرٹن پرنسپلز پہ اگر گفتگو کریں اور ان کو ڈٹرمن کر لیں کہ اصول کیا طے کرنے ہیں معاشرے کے اندر، اسٹیٹ کرافٹ کے اندر، گورننس سٹرکچر کے اندر، اور اس میں سے فار اے وائل پی ٹی آئی، اسٹیبلشمنٹ، حکومت، ان کو ڈی لنک کر کے دیکھیں کہ 9 مئی کو ہی اگزامپل کے طور پہ لے لیں کہ کوئی بھی جماعت وہ پولیٹیکل ایجیٹیشن کرتی ہے، اور وہ پولیٹیکل ایجیٹیشن کنورٹ ہو جاتی ہے پولیٹیکل وائلنس۔ یہ پی ٹی آئی کرتی ہے، یہ پی ایم ایل این کرتی ہے، پی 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 کرتی ہے، جے یو آئی کرتی ہے۔ کیا اس کی ایکسیپٹیبلٹی ہونی چاہیے؟ کیا اس کی ریشنلائزیشن ہونی چاہیے؟ کیا اس کو ایک لیجٹمیٹ اور کاکر صاحب، I'm sorry, I have to interrupt you here. مجھے پتا ہے کہ آپ بہت اچھا بولتے ہیں سبجیکٹس کے اوپر، لیکن یہاں پہ ہم نے آپ کو دعوت اس لیے دی ہے کیونکہ آپ کا جو ایکسپیرینس رہا ہے، ہم آپ سے کچھ نئی چیز جان سکیں۔ آپ نے 2 جنوری 2022 کو یہ کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ایسا اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ انہوں نے لیگل لمٹ کراس کی ہے، لیکن اب تو ان کے لوگ باہر بھی آ رہے ہیں ضمانت کے اوپر، اور ان کے کچھ پولیٹیکل ایسے بیانات بھی ہیں جن سے لگتا ہے کہ ایٹ لیسٹ وہ اسٹیبلشمنٹ سے تو بات کرنے کو تیار بھی ہیں۔ آج ان کی مولانا سے بھی ملاقات ہو رہی ہے، تو وہ جو لیگل لمٹ انہوں نے کراس کی تھی، اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ سسٹم پرٹیکولرلی اسٹیبلشمنٹ کو ان کو اسپیس دے دینی چاہیے؟ اس پہ آپ کی رائے کیا ہے؟ جی میں یہی عرض کر رہا ہوں، جو اسی طرف ہی میں آ رہا تھا کہ جب آپ اس پرنسپل کو ڈٹرمن کر لیں گے کہ یہ اکنالجمنٹ اس صورت میں آ جائے گی کہ ہاں پولیٹیکل وائلنس جو ہے نا اس کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے، کسی سے ہو گئی ہے اس کو پینلائز کرنا ہے، اس کو فارگیو کرنا ہے، تو وہ بھی کورٹ کے جو پروسیجرز ہیں اگر ان کے تحت کریں، اور جوڈیشری کو ہی یہ رول دیا جائے کہ وہ ڈٹرمن بھی کرے پینلائزیشن بھی اور فارگیونیس بھی، جن کو تمام فریقین ایکسیپٹ کر لیں، تو آپ کو ایک وے فارورڈ ملتا ہے۔ تو یعنی کہ آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ ٹرانسپیرنسی نہیں ہے جس طریقے سے پی ٹی آئی کے کیسز چل رہے ہیں، دس از واٹ آئی انڈرسٹینڈ فرام یور اسٹیٹمنٹ، کہ اس میں مزید دیکھیں دونوں طرف سے سوالات اٹھ رہے ہیں نا، سوالات اٹھ رہے ہیں۔ سوالات یہ اٹھ رہے ہیں کہ کیا 9 مئی کا واقعہ نہیں ہوا؟ کیا بیک وقت پاکستان کے سینکڑوں مقامات پہ
लोग ऑर्गेनाइज अंदाज में हमलावर नहीं हुए? क्या आपके सिंबल्स मार्टर्स के, स्टेट इंस्टीट्यूशंस के, उनको आर्सन का वो शिकार हुए, जलाओ गहराव हुआ, पथराव हुआ, मारपीट हुई? क्या ये चीजें नहीं हुई हैं? ये नेशनल मीडिया ने रिपोर्ट किया है, इंटरनेशनल मीडिया ने लेकिन अभी पल्स क्या, काकर साहब समझाइएगा बताइएगा कि पल्स क्या? आई एम श्योर यू नो द पल्स, आई एम श्योर यू नो द पल्स, व्हाट इज द पल्स एस्टैब्लिशमेंट के अंदर पीटीआई को लेके? वो जो हम एक बात सुनते थे कि एक सॉफ्ट कॉर्नर है पीटीआई को लेके, अभी है या नहीं? देखिए, मैं कोई दावा नहीं करता हूं कि मुझे पल्स का पता है या मैंने पल्स के मुतालिक आई एम प्रिवी टू दैट इंफॉर्मेशन। मैं तो सिर्फ अभी एक नॉर्मल सेनेटर हूं और मेरा इंटरेक्शन बहुत ही कम होता है। जब मैं उस केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर की पोजीशन में था, उस पोजीशन की वजह से मेरी इंटरेक्शन ज़्यादा होता था। लेकिन अब मेरी राय जो है वो एक पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट की हैसियत से है, नॉट who has information or is privy to the information। लेकिन उसमें एक चीज़ जो ऐड हो गई है गार्ड साहब, ऑब्वियसली जो आपका एक्सपीरियंस रहा है निगरान वज़ीर आज़म के तौर पर, उस ऑफिस में बैठकर आप जो कुछ देख पाते हैं, समझ पाते हैं, जाहिर बात है एक अंडरस्टैंडिंग ऑफ द सिस्टम तो बहुत डीप हो जाती है, वो चाहे जो भी हो। उस एक्सपीरियंस को सामने रखते हुए ये अपनी ज़रा थोड़ा सा हमें राय दें कि अगर मामलात को आगे बढ़ाना है, ये तो बात ठीक है आपकी कि मे 9 भी हो गया और दीगर मामलात भी हो गए, अब जहाँ पे हम खड़े हैं, इफ़ द कंट्री हैज़ टू मूव फॉरवर्ड, तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी ने तो लचक दिखानी है, वरना तो हम फंसे रहेंगे। या आपकी ये राय हो कि नहीं कुछ भी ना अगर हो तो फिर भी हम आगे बढ़ते जाएंगे, ये स्टेटस को सस्टेनेबल है कि नहीं है? नहीं, ये कतई सस्टेनेबल नहीं है, ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है। और ये अनसस्टेनेबल, अनमैनेजेबल सिचुएशन एडवर्टेंटली क्रिएट हो गई है। अब हम सबको इसका सामना है। इससे निकलने के लिए इसमें तो कोई शक नहीं है कि आपको किसी भी फरीक को, किसी भी गिरोह को, मैं इसमें बार बार हुकूमत का भी तस्करा कर रहा हूँ कि वो भी बहुत बड़ी स्टेक होल्डर है, तमाम लोगों को ये रियलाइजेशन के साथ कि वे फॉरवर्ड के सोल्यूशन बेस्ड अप्रोच कि क्या हल हो सकता है, उस हल में बाज़ औक़ात लोग तजवीज़ देते हैं कि जी एक्नॉलेजमेंट कि जो मिस्टेक्स हैं उनकी होनी चाहिए, बाज़ औक़ात शायद कोई लोग ये कहें कि जी रियलाइजेशन हो, पब्लिक एक्नॉलेजमेंट ना हो तब भी बात बन सकती है। बाज़ लोगों की राय होगी कि नहीं, ये आपने तय कर लेना है कि आइंदा इस किस्म की रिपीटिशन ना हो और हम जो पॉलिटिकल प्रोसेस है उसको रिलेटिवली नॉर्मेलिटी की तरफ लेकर जाएं। कल को किसी और जमात के साथ ऐसा कोई उनके लीडरशिप की गिरफ्तारी हो या कोई और ऐसी चीज़ हो जो उस सियासी जमात को पसंद ना हो, तो क्या उनको ये जवाज़ मुयसर हो, ये प्रेसिडेंस मुयसर हो कि जनाब 9 मई में पीटीआई ने किया था हम भी कर रहे हैं? तो ये वो बेसिक क्वेश्चंस हैं जो एटलीस्ट एड्रेस हो जाने चाहिए, और जब ये एड्रेस हो जाएंगे तो मेरे ख्याल में फॉरगेटफुलनेस और फॉरगिवनेस के लिए भी रास्ता निकल आएगा। लेकिन अगर इसकी एक्नॉलेजमेंट नहीं होगी तो फिर जाहिर आप स्टक होंगे। अच्छा, उसमें एक जो प्रॉब्लम हो रहा है वो ये है कि जो यानी कि फाइनल मामलात लटके हुए हैं इस टाइम, और पीटीआई जो भी कहती है कि जी आप वन वे और दी अदर फैसला करें, जिनको सजा देनी उनको सजा दें, बाकी लोगों को छोड़ें, तो उस बात में तो वजन है। तो ये जो प्रॉब्लम जिसकी तरफ आप निशानदेही कर रहे हैं उसमें इस फैक्टर का बहुत अहम रोल है कि मामलात जो हैं वो लटके हुए हैं, ना सजा हो रही है ना लोग रिहा हो रहे हैं। जितनी जल्दी ये कंक्लूजन की तरफ जाएगा उतनी जल्दी वो क्लैरिटी आएगी जिसका आप जिक्र कर रहे हैं। ऐसे ही है। और देखिए, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट पीटीआई की अपनी पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी भी है। पीटीआई की पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी, उन्होंने एक नैरेटिव अपना लिया, गलत अपनाया, दुरुस्त अपनाया, सच्चा था, झूठा था, उन्होंने एक पोजीशन ले ली जिसमें उनकी एक फॉलोइंग क्रिएट हो गई। अब उस फॉलोइंग से निकलने के लिए भी बफर्ज माल वो सेटलमेंट की बात करते हैं, तो जो उन्होंने अपने फॉलोअर को एक सतह पर, एक हद पे किसी की मुखालफत में, किसी की हमायत में ले आए, जब वो उससे टर्न अराउंड होंगे और वो कोई नया सोल्यूशन देंगे, उसकी फॉलोइंग पे क्या असर पड़ेगा, वो क्या ये रिस्क लेंगे नहीं लेंगे, वो इस सिस्टम के अंदर आने वाले जो इलेक्शंस हैं फिर उसमें वो एज अ पार्टी कैंडिडेचर उनका होगा कि वो हुकूमत करने के लिए अपने आप को पेश करेंगे पाकिस्तान के अवाम के सामने। ये तमाम सवालात के जवाबात पीटीआई की पॉलिटिकल स्ट्रेटजी से हमें मिलेंगे, ये मेरी राय से तो मिलने लेकिन काकर साहब, इसके लिए गवर्नमेंट भी तो आंसरेबल है ना, कि जैसे कि आप कह रहे हैं
جی کاکر صاحب اس میں گورنمنٹ بھی آنسریبل ہے جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں, اور چونکہ آپ اس وقت نگراں وزیر اعظم تھے اور تھوڑی دیر پہلے مہربانو قریشی صاحبہ ہمارے پاس تھیں اور وہ یہ کہہ رہی تھیں کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ میں ریئلائزیشن ہو اور یہ مانے کہ دھاندلی ہوئی ہے. تو کیا, اور کچھ دنوں پہلے آپ نے بھی حنیف عباسی کو فارم 47 کے حوالے سے ایک بیان دیا تھا, تو کیا اب آپ مانتے ہیں کہ معاملات خراب ہوئے تھے آپ کے نیچے؟ نہیں, میں نے جی بطول میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی ہے. میں اس کے کوئی 50 دفعہ تردید کر چکا ہوں, لیکن اس کے باوجود مجھ سے منسوب ہو جاتی ہے. عرض یہ ہے کہ الیکٹورل پروسیس آف 2017 کے جو الیکشن ایکٹ ہے اس کے تحت آپ نے الیکشن کیے ہیں, چند فریقین یا 2 فریقین اس میں حصہ لیتے ہیں, ایک فریق کا اس پہ اعتراض ہوتا ہے. اس میں آپ نے پروسیجر خود متعین کیے ہوئے ہیں کہ یہ ٹرائیبیونل میں جائے گا, پھر ہائی کورٹ میں جائے گا. یہ اس کا فیصلہ کہ دھاندلی ہوئی ہے نہیں ہوئی ہے نہ تو کسی ٹاک شو پہ ہونا ہے, نہ کسی ٹویٹر ٹرینڈ پہ ہونا ہے, نہ کسی فیس بک کے ٹرینڈ پہ ہونا ہے, نہ پبلک پرسیپشن پہ ہونا ہے. ہو سکتا ہے پبلک پرسیپشن اس کے حق میں ہو کہ دھاندلی ہوئی ہے, ہو سکتا ہے یہ پرسیپشن میں ہو کہ نہ اتنی نہ ہی ہوئی ہے. دونوں صورتوں میں اس کی جو ڈیسیجن ہونا ہے, اس کا جو فیصلہ ہونا ہے, وہ ان ریلیونٹ فورمز پہ ہونا ہے. تو ان ریلیونٹ فورمز کو جو آپ نے اس اپنے آئین کے تحت, اپنے قانون کے تحت, جس میں پی ٹی آئی اس میں شامل تھی بنانے میں, پی ایم ایل این تھی, پی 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 تھی, اسی کو آفر کرے. اگر وہ فیصلہ کر دیتے ہیں کہ ہاں جی مس مینجمنٹ ہوئی ہے تو اس کے بھی ٹھیک ہے. کاکر صاحب ہمیں وائنڈ اپ کریں ویری شارٹلی. جی کاکر صاحب ہمیں وائنڈ اپ کرنے بس ایک لفظ بول دیجیے گا. آپ نے جو سینیٹر شپ لیا وہ انڈیپینڈنٹ ہے, تو آپ یہ بتا دیں کہ آپ نے کہا کہ آپ کو بینچز کے کسی سائڈ پہ بھی نہیں بیٹھنا, تو کیا آپ نیوٹرل ہو گئے؟ دیکھیے نیوٹرل ہو گئے ہیں, اس لفظ کے ساتھ بھی جو ہے نا بڑی کنوٹیشنز جڑ گئی ہیں کہ جی نیوٹرالٹی کیا ہے. میں گورنمنٹ بینچز میں اس لیے شامل نہیں ہوا کہ میں ایگزیکٹو کا حصہ نہیں بن رہا, نہ میں ایشو ٹو ایشو بیس پہ ہو سکتا ہے گورنمنٹ کو سپورٹ کروں. بعض اوقات ہو سکتا ہے کوئی ایسے ایشوز ہوں لیجسلیشن کے حوالے سے جہاں پہ اپوزیشن کی کوئی بہتر سجیشن نظر آ رہی ہو, تو میرے پاس لیوے ہوگا, میرے پاس فریڈم ہوگا کہ میں کسی بھی طرف اپنی رائٹ ٹو ووٹ جو ہے اس کو کاسٹ کر سکوں. اس لیے میں نے اپنا انڈیپینڈنٹ سٹیٹس رکھا. ٹھیک ہے, آپ کا جواب آ گیا. بہت شکریہ انور اللہ کاکر صاحب پروگرام میں جوائن کر رہے تھے, آئندہ بھی تشریف لائے گا. جی فاطمہ صاحب. بالکل, اور اس میں میرے خیال میں دیکھیے جو معاملہ ہے یہ تو سارے ایکسیپٹ کریں نا کہ ہمیں کسی طریقے سے یہ جو ایکسٹریم ٹینشن ہے اس کو ختم کرنا ہے. اب کوششیں ہو رہی ہیں, وہ رنگ لائیں گی نہیں لائیں گی. جو اس وقت جوڈیشری, گورنمنٹ, اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی, یہ ایک 4 پلیئرز ہیں جن کے درمیان کانسٹنٹلی آپ کو جو ہے وہ ایک ٹگ آف وار نظر آ رہی, کوئی ادھر سے کھینچ رہا ہے کوئی ادھر سے کھینچ رہا ہے. جب تک یہ معاملات تھوڑے سے سیٹل نہیں ہوں گے, میرے خیال میں یہ جو 2-4 بڑے اہم کیسز ہیں, یہ اگر ان میں سے کچھ ریلیف ہمیں پی ٹی آئی کو ملتی نظر آتی ہے, اور اگر جو یہ مسنگ پرسنز والا معاملہ جس سے ایک دم جو ہے وہ ایک درجہ حرارت اوپر چلا گیا ہے, جس میں اس طرح کے بیانات آ رہے ہیں, ملٹیپل جو کیس ہیں, اور وہ اگر ان میں سے, یا جو ابھی ہیڈ لائنز بنا رہا ہے اسلام آباد میں جو ہوا ہے, اگر اس میں سے جس طرح اٹارنی جنرل نے کہا کہ جی ہم آپ کو وہ پروڈیوس کریں گے, تو اگر وہاں پہ کچھ بریک تھرو ہوتا ہے تو تھوڑا سا معاملات ٹھنڈے پڑیں گے. اور اس کے بعد اگر جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف یا پی ٹی آئی کی طرف سے اگر یہ مفاہمتی معاملات میں کو بہت سخت قسم کی احتجاجی معاملات سامنے نہیں آتے مولانا صاحب کے آنے کے بعد, تو عین ممکن ہے کہ معاملات تھوڑے سے سیٹل ڈاؤن ہوں. بہرحال اب ذرا جانے سے پہلے یہ بات کرنا ضروری ہے کیونکہ بتائیں آپ. حتیٰ عزت کا قانون 2024 جو پنجاب اسمبلی میں پاس کیا گیا وہ بڑا کوسچنیبل ہے, اور آپ بتائیں گے کیوں کوسچنیبل؟ بالکل, اور اس میں اس کا بلکہ وہ ہے کیا, اگر خبر خلاصہ جو ہمارا ہے وہ ہم اس کو کوئکلی بتا دیتے ہیں. 2024 حتیٰ عزت قانون کے نام سے اس بل کو لایا گیا ہے, اور ٹرائل سے, اور اس میں کہا گیا ہے کہ ٹرائل سے قبل حتیٰ عزت کی درخواست موصول ہونے پر 30 لاکھ روپے جرمانہ ہو جائے گا کارروائی سے پہلے ہی. جھوٹی خبر بنانے والے اور پھیلانے والے پر 6 ماہ کے اندر سزا ہوگی. سوشل میڈیا کا اکاؤنٹ یا پلیٹ فارم بند کرنے کا حکم دیا جا سکتا ہے. ٹربیونل انتہائی بااختیار ہوگا, کارروائی روکنے کے لیے حکم امتناع نہیں مل پائے گا. سب سے عام بات ہے, جس شخص کو لگے کہ اس کی ساکھ کو نقصان پہنچا کارروائی کی درخواست دے سکتا ہے. قانون کا دائرہ اختیار ہر وہ شخص جو سوشل میڈیا پہ تصاویر, آوازیں, اشارے, علامات یا تحریریں نشر کرے گا. اس کو اگر آپ بل کو پڑھیں تو ہنسنے کے علاوہ جو ہے وہ اور کوئی ریاکشن بطول آ نہیں سکتا, کیونکہ جو جس طریقے سے جو یہ اس میں جو اس کے جو انگریڈینٹس ہیں
वो इतने मुज़हका खेज हैं और ये इतना मैं एक तो न सिर्फ ये कि ये इसमें जो कुछ लिखा हुआ है वो बहुत जो है वो वेग है, बल्कि जो ड्राफ्टिंग इसकी हुई हुई है, यानी मैं तो इसको पढ़ के हैरान हो रहा हूं कि ये ड्राफ्ट किसने किया है। इसमें ना कोई स्पेसिफिक्स हैं, ना इसमें कोई प्रॉपर आपको लॉजिक नजर आती है, और ये इस तरह की स्वीपिंग इसमें जो है वो बतूल उन्होंने वो डाले हुए क्लॉजेस कि कल को लिटरली हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं और किसी को लगे कि जी हमने इस प्रोग्राम में कुछ सख्त बात कर दी है तो वो हमारे खिलाफ ही कंप्लेंट कर। और एक जुमला जो बड़ा हाँ मैं बताना इस वक्त कि हद तक इज्जत का ठीक है, आपका राइट है, अगर आपको लगता है किसी ने आपकी बेइज्जती की है, गलत बात कर दी है, तो आपको उसको साबित करना होगा। लेकिन आपको इसमें ये जो कंप्लेनेंट है उसको ये नहीं, उस पर ये बर्डन नहीं आता कि वो वाकई साबित करे कि उसका कितना नुकसान हुआ है, यानी कि कोई भी किसी भी बात पे इस कानून के तहत उसको जेल में पहुंचा। अच्छा, इसमें देखिए बतूल एक चीज तो मेरे ख्याल में मेंशन करते हैं, देखें फेक न्यूज इस दौर का जो है ना वो एक बहुत बड़ा फीचर है। फेक न्यूज की वजह से सोशल मीडिया के जरिए इस तरह की डिसेमिनेशन होती है इंफॉर्मेशन की और इल्जामात की कि वाकई में लोगों की पगड़ियां उछाली जा रही हैं। तो कोई इस तरह का इकदाम हो जिससे ये जो बिल्कुल एक फेक न्यूज का कल्चर है इसको रोका जाए, इसमें तो कुछ शक नहीं है, होना चाहिए। लेकिन जो भी हो वो इस तरीके से हो कि वो जो बेसिक फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है उसको कॉम्प्रोमाइज ना करे। अब इसमें जो सबसे अजीब बात है, चले भाई आप लॉ बना रहे हैं, आप कहते हैं लॉ की जरूरत है, ठीक है बनाए लॉ, लेकिन लॉ बनाने में ये जल्दबाजी क्यों? ये क्योंकि जी आज ही करना है, जब उसमें तमाम सहाफती तंजीमों ने बिल्कुल ठीक किया है कि इसको रिजेक्ट किया है, किसी से कंसल्ट ही नहीं किया। मतलब ये किस तरह का ये लेजिस्लेशन हो रही है कि जो प्राइमरी स्टेक होल्डर्स हैं आप उनसे बात ही नहीं कर रहे। दूसरी चीज, वाई जस्ट पंजाब? भाई क्या इसके बाहर जो है वो दूसरी सूबों में जो है ये प्रॉब्लम नहीं है? वो कहते हैं जी प्रोविंशियल डोमेन है। भाई अगर आप इसको एक फेडरल लॉ बना लें तो फिर वो सारे मुल्क में लागू होता है। सो वाइल नॉट डिनाइंग द फैक्ट कि हमें एक बेहतर लेजिस्लेशन की जरूरत हो सकती है, ये वो लेजिस्लेशन नहीं है और ये बिल्कुल इसके ऊपर नजरसानी करनी चाहिए, नहीं तो ये पेंडोरास बॉक्स खुल जाएगा। इसकी लपेट में ना सिर्फ सहाफ़ी आएंगे, लोग आएंगे, शहरी आएंगे, बल्कि वो सियासी जमातें जो आज बड़े इस पे भंगड़े डाल रही हैं, कल को वो भी जो है वो इसका विक्टिम बनेंगी। और बिल्कुल, और आपको याद करवा दें कि पीटीआई की गवर्नमेंट में मरीम नवाज साहिबा सहाफ़ियों के साथ एहतजाज में शामिल होती थी और वो कहती थी कि मीडिया का गला घोंटना पाकिस्तान का गला घोंटने के बराबर है, तो आप बराए मेहरबानी इस दफ़ा भी मीडिया का गला मत घोंटे। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।